قال المستقيم قال الله تعالى وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هم واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وعن عائشه رضي الله تعالى عنها قالت ما رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم مستسقيا خطه ضاحكا حتى ترى منه لعبته انما كان يتبسم متفق عليه. مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پر ایک دوسرا الگ ذکر کیا ہے اور وہ یہ کہ جب بھی ہم کوئی کام کریں تو بکم با مورا دوڑی کے ساتھ نہیں کرنا چاہیے بلکہ سکون اور وقار کے ساتھ احترام کے ساتھ اطمینان کے ساتھ آہستہ سے سارے کام کرنے چاہیے اور ہر چیز میں سکون کا اور وقار کا خیال رکھنا چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق حضرت عائشہ سے دکھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ جیسے بعض لوگ اسے اثر لگا کر ہنستے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اس طریقے سے نہیں ہنسا بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عام مطلب اگر ہنستے تھے تو صرف اتنا جسمانی مسکراہٹ کرتے مسکراہٹ فرما دیتے تھے اور اگر اس سے بھی زیادہ کبھی غلط پیش آئی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معاف کرتے تھے. باہر لگا کر اچھا لگا کر زور روز جانا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درست طریقے میں یا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت میں نہیں تھا. باب النزوع الى اتيان الصلاه والجن میں ورنا بھی ہے من العبادات والسجن تبقى. اسی کے ساتھ ساتھ دوسرا بات یہ بھی بتا رہے ہیں کہ جو عبادت ہے نماز ہے یا اس کے علاوہ کوئی جلسہ ہے یا کوئی جگہ ہے وہاں پر جانا ہو تو بعضوں پر اور ذوق سے اس نہیں جانا چاہیے بلکہ سکون اور وقار کے ساتھ شدت کے ساتھ احترام کے ساتھ آہستہ سے سب دور پہلے سے کر جانا چاہیے. قال اللہ تعالیٰ ومن یعظم شعائر اللہ فإن منها تقربه. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اذا اقيمت الصلاه فلا تقطعوها وانتم تصحون واعظم وانتم تمشون وعليكم مستقيم وما ادركتم فصلوا وما فاتكم فاقيموا. متفق عليه. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم فرمائی کہ نماز پڑھ کے جب تم آئے اور نماز کھڑی ہو گئی ہے امام صاحب کی رکوع میں ہے آپ کو مشورہ تک محسوس کرنے کے لیے باقف وقت اور کبھی دروازے سے آ رہے ہو اور آپ پہلے لوگوں کو پورے تعلیم کر کے نماز میں شروع ہو رہے ہو یہ طریقہ اچھا نہیں ہے بلکہ اس طریقے سے سکون کے ساتھ وقار کے ساتھ جس طریقے سے تم پہلے آ رہے تھے اسی طریقے سے سکون اور وقار کے ساتھ آؤ رکعت مل جائے گا ٹھیک ہے اور رکعت نہ مل جائے تو کوئی ادھر کی بات نہیں نماز میں شریک ہو جاؤ اگلے مسلطہ کو پوری کر لینا. وعن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہو لفا مان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یوم عرفہ فسمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم براء جذرا شدیدا ضربا وصوتا للجبل واشار بصوته الیه وقال ایها الناس علیکم بالسکینہ فان البر ليس بالرجال. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حجت کے میدان کے موقع پر تشریف لے تھے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے میدان میں سورت کے غروب ہونے کے بعد جیسا کہ ہم لوگ مزدور ہیں اور عرفات کے میدان میں چلے سارے کے سارے افراد عرفات کے میدان سے نکل رہے ہیں اور مزدلفہ جانا ہے تو اس وجہ سے وہاں بعض افراد جلدی کرتے ہوئے اپنے جوتوں کو کے غروب میں جم رہے تھے موٹوں کو مار رہے تھے فرٹ کر رہے تھے شور کر رہے تھے آواز کر رہے تھے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیچھے دیکھا کہ کوئی آدمی ہے کوئی صاحب ہے وہ اسی طریقے سے ان پر بیٹھ کر شور کر رہا ہے ان کو مار بھی رہا ہے ان کو کر بھی رہا ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف متوجہ ہو گیا اور ان کو کہا کہ بھائی جلدی کرنے کی معلوم کرنے کی یا کیا ہے جانوروں کو مارنے کی یا شور اور شرف وغیرہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے سکون اور اطمینان کے ساتھ جگہ بھی لے کر چلو اور جگہوں میں جیسے پر بیٹھ جاؤ اور اطمینان سے چلو یہ جو تم جانور کو مارتے ہو مراتے ہو اور
تقدير ده ليس بدينا. شو شكر كنا وجميع ما كنا جميع كنا يبقى جاهز جميل. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آج جو ہمارے درشن بتایا ہے اس میں یہی ہے کہ ہمیں جو بھی کام کرنا ہو دین کا ہو دنیا کا ہو بھگوان کا ہو اس میں تو گورو